ایک دفعہ کا ذکر ہے، ایک بڑے سے جنگل میں ایک چھوٹی سی چڑیا رہتی تھی جس کا نام مٹو تھا۔ مٹو اپنے خوبصورت آواز اور پیارے رنگوں کی وجہ سے مشہور تھی۔ اس جنگل میں ایک کووا بھی رہتا تھا جس کا نام کالو تھا۔ کالو بہت ہوشیار تھا اور تھوڑا لالچی بھی۔ ایک دن مٹو اور کالو کو ایک پرانے پیڑ کے نیچے کچھ چمکتا ہوا دکھا۔ دونوں نے پاس جا کے دیکھا تو انہیں ایک چھوٹی سی صندوق ملی جو آدھی زمین میں دفن تھی۔ مٹو نے کہا، کالو یہ صندوق میں کیا ہو سکتا ہے، چلو کھولتے ہیں۔ کالو نے صندوق کھولا تو ان دونوں نے دیکھا کہ اس میں بہت سارے رنگ برنگے موتی اور سونا تھا۔ مٹو نے حیرانی سے کہا، یہ تو خزانہ ہے، ہمیں اس کو جنگل کے سب جانوروں میں بانٹ دینا چاہیے۔ لیکن کالو لالچ میں آ کے سوچنے لگا کہ یہ خزانہ صرف اس کا ہونا چاہیے۔ اس نے مٹو سے کہا، نہیں، یہ خزانہ ہم نے ڈھونڈا ہے، اس لیے یہ صرف ہمارا ہے، تم اپنے حصے کا لو اور مجھے میرا دو۔ مٹو کو کالو کی یہ بات اچھی نہیں لگی، مگر اس نے سوچا کہ بحث کا کوئی فائدہ نہیں۔ اس نے اپنے حصے کے موتی لیے اور واپس اپنے گھونسلے میں چلی گئی۔ کالو نے اپنے حصے کا سونا اور موتی سنبھال کر رکھ لیے۔ اگلی صبح کالو اپنے سونا اور موتی دیکھ رہا تھا کہ اچانک اس کے گھر ایک چوہا آ گیا۔ چوہے میں سونا دیکھتے ہی اسے چرا لیا اور بھاگ گیا۔ کالو کچھ سمجھ نہیں پایا اور اس کے پیچھے دوڑ لگائی، لیکن چوہا کھو گیا۔ دکھ سے بھرے کالو نے مٹو کے پاس جا کے اپنی کہانی سنائی۔ مٹو نے کہا، کالو اگر تم نے یہ خزانہ سب میں بانٹ دیا ہوتا تو سب مل کر اس کی حفاظت کرتے۔ لالچ ہمیشہ برے انجام تک لے جاتی ہے۔ کالو نے شرمندہ ہو کر مٹو سے معافی مانگی اور وعدہ کیا کہ اب وہ کبھی لالچ نہیں کرے گا۔ مٹو نے اسے معاف کر دیا اور کہا کہ وہ اپنے موتی سب جانوروں میں بانٹ دے گی۔ کالو نے بھی مٹو کا ساتھ دیا اور خزانہ بانٹ دیا۔ جنگل کے سب جانور بہت خوش ہوئے اور انہوں نے مٹو اور کالو کا شکریہ ادا کیا۔ تب سے مٹو اور کالو اچھے دوست بن گئے اور ہمیشہ مل جل کر رہنے لگے۔ لالچ کا انجام دیکھ کر کالو نے ہمیشہ کے لیے اپنی عادت سدھار لی۔ تو بچوں، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ لالچ ہمیشہ برے انجام تک لے جاتی ہے اور مل بانٹ کر رہنے میں ہی اصلی خوشی اور سکون ہے۔